नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सियासी टीवी। आलमी खन्ने में आप सबके इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। सबसे पहले सुर्खियों पे एक नज़र डालते हैं। आबनाए हरमुज़ बंद है और उस पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है, पासदारान इनकलाब का दावा। अमरीकी फौज ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी गैर मुय्यना मुद्दत के लिए बरकरार रख सकती है, अमरीकी वज़ीर जंग ने किया दावा। मक्का माहदे का मकसद दिफाई और फौजी ताल्लुकात को ज़्यादा इदारे जाती और दायमी बुनियाद पर मुस्तहकम करना है, तुर्क वज़ारत दिफा का बयान। तेरह ममालिक ने मैरीटाइम डिफेंस अलायंस में बाज़ाब्ता शमूलियत का ऐलान कर दिया। 15 ममालिक इस इत्तेहाद को मुश्तरका एलामी पर दस्तखत कर चुके हैं, सऊदी वज़ारत दिफा की तस्दीक। अमरीकी सदर ट्रंप की मकबूलियत में तेजी से कमी आ गई, ईरान जंग असल वजह, ताज़ा रिपोर्ट्स में इंकशाफ। पाकिस्तान का पानी इसके लिए एक रेड लाइन है, यौम आज़ादी तकरीब से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खिताब। नहीं थी सुर्खियाँ, अब खबरों की तफसील पेश है। ईरान की पासदारान इनकलाब के बहरिया के कमांडर रेयर एडमिरल अली उज़्मा ने दावा किया है कि आबनाए हरमुज़ बंद है और इसके ज़रिए होने वाली तमाम नक़्ल हरकत पर ईरान का मुकम्मल और फैसलाकुन कंट्रोल है। पासदारान इनकलाब की बहरिया के कमांडर रेयर एडमिरल अली उज़्मा ने कहा कि आबनाए हरमुज़ में होने वाली कोई भी नक़्ल हरकत पासदारान इनकलाब के बहरिया के एहलकारों की नज़रों से ओझल नहीं। अमरीका बदस्तूर मौक़ूफ़ इख्तियार किए हुए है कि हम आबी गुज़रगाह बहरी आमदरफ्त के लिए खुली है, जबकि ईरान का कहना है कि इसकी वाज़ेह इजाज़त के बगैर कोई भी जहाज़ आबनाए हरमुज़ से गुजर नहीं सकता। ईरानी कमांडर ने कहा कि हकीकत ज़मीन पर मौजूद सूरत-ए-हाल से देखी जा सकती है और अमरीकी हुकाम के ऐलानात और बयानात से नहीं। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ ने कहा कि अमरीकी फ़ौज ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी ज़रूरत पड़ने तक जारी रख सकती है। पनामा में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी वज़ीर जंग का कहना था कि अमरीका बहरिया ईरान की नाकाबंदी गैर मुय्यना मुद्दत तक बरकरार रख सकती है। हम ज़रूरत के मुताबिक बहरी जहाज़ों को तब्दील करते रहेंगे, जैसा कि हम पहले भी करते रहे हैं और ये सिलसिला जारी रखेंगे। पीट हेग्सेथ ने बहरीन में मौजूद तैयारा बरदार बहरी जहाज़ USS अब्राहम लिंकन पर ख़राब हालात से मुतालिक रिपोर्ट को मुस्तरद करते हुए कहा, हम इस बात को यकीनी बनाते हैं कि हर बहरी जहाज़ पर मौजूद अमले और कप्तान को हर वक्त वो तमाम सहूलियात फराम हों जो हम उन्हें दे सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि बाज़ तयनातियाँ दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा तवील होती हैं, खुले समंदर में मुश्किल हालात के दौरान खिदमत अंजाम देने वाले काबिल तारीफ़ हैं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीकी तैयारा बरदार बहरी जहाज़ USS जॉर्ज वाशिंगटन मशरिक़-ए-वस्ता की जानिब रवाना हो गया है। अमरीकी बहरिया के अहदेदारों ने अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, जहाज़ गुज़िश्ता हफ्ते वियतनाम के शहर डानंग से रवाना हुआ और आबनाए मलाका तक पहुँच गया। अमरीकी तैयारा बरदार जहाज़ का रुख बहरीन की जानिब है। अमरीकी मीडिया का बताना है कि मशरिक़-ए-वस्ता में पहले से मौजूद तैयारा बरदार जहाज़ अब्राहम लिंकन पर सप्लाई, खुराक और फ़ौजियों की ज़हनी सेहत से मुतालिक मसाइल की रिपोर्ट सामने आई हैं। 5000 अमरीकी सेलर्स और मैरीन्स मुसलसिल 250 दिन से USS अब्राहम लिंकन पर तैनात हैं। दूसरी जानिब अमरीकी सेंट्रल कमांड ने जहाज़ पर ख़राब हालात से मुतालिक रिपोर्ट्स को मुस्तरद करते हुए कहा, अब्राहम लिंकन पर तैनात एहलकार 260 से ज़ायद दिन से समंदर में गुजरने के बावजूद पुरअज़्म हैं। तुर्क वज़ारत दिफा का कहना है कि मक्का माहदे का मकसद दिफाई और फौजी ताल्लुकात को ज़्यादा इदारे जाती और दायमी बुनियाद पर मुस्तहकम करना है। 7 अगस्त को तय पाए मक्का मुश्तरका दिफाई माहदे से मुतालिक तुर्क वज़ारत दिफा ने कहा कि दिफाई माहदे के तहत तुर्किया, सऊदी अरब और पाकिस्तान मुश्तरका फ़ौजी, बहरी और फ़िज़ाई मशक़ें करेंगे। दिफाई सनती ताउन बढ़ाया जाएगा और सीनियर वज़रा पर मुश्तमिल ग्रुप बनेगा। तुर्क वज़ारत ख़ारिजा दिफा ने कहा कि माहदे का मकसद दिफाई और फ़ौजी ताल्लुकात मुस्तहकम करना है। इसके अलावा स्ट्रेटजिक, सियासी और फ़ौजी मेकानिज़म प्लान कायम किया जाएगा, जिसमें वज़राए दिफा, वज़ीर ख़ारिजा और चीफ़ ऑफ जनरल स्टाफ शामिल होंगे। तीनों ममालिक आला तरीन सतह पर राब्ते में होंगे। 13 ममालिक ने मैरीटाइम डिफेंस अलायंस में बाज़ाब्ता शमूलियत का ऐलान किया है। इत्तलात के मुताबिक मैरीटाइम डिफेंस अलायंस में 13 ममालिक ने बाज़ाब्ता शमूलियत का ऐलान कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि ये ऐलान जिद्दे में वेस्टर्न फ्लाइट कमांड के हेडक्वार्टर में मुनक़िदा कसीरुल मुल्की बहरी दिफाई इत्तेहाद के तीसरे मनसूबाबंदी इजलास के दौरान किया गया, जिसमें 39 ममालिक के नुमाइंदों ने शिरकत की।
سعودی وزارت دفاع کے مطابق اب تک 15 ممالک اس اتحاد کے مشترکہ اعلامیے پر دستخط کر چکے ہیں، جبکہ 13 ممالک باضابطہ رکن بننے کے لیے ضروری طریقہ کار مکمل کر چکے ہیں۔ سعودی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ سعودی عرب سے اتحاد کا کمانڈر مقرر ہوگا، جبکہ پہلے دور میں نائب کمانڈر کا منصب پاکستان کے پاس ہوگا۔ اتحاد کا مقصد بحری سلامتی، سمندری راستوں کی آزادی اور عالمی تجارت کے تحفظ کو یقینی بنانا ہے۔ تازہ رپورٹس کے مطابق اس وقت 80 سالہ امریکی صدر ٹرمپ کی مقبولیت میں تیزی سے کمی آ رہی ہے، جبکہ ایران جنگ بھی امریکی عوام میں غیر مقبول ہوتی جا رہی ہے۔ آئندہ نومبر میں وسط مدتی انتخابات ہونے والے ہیں اور ریپبلکن پارٹی کو خدشہ ہے کہ جنگ کے تسلسل اور پیٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمتیں کانگریس میں اس کی اکثریت ختم کر سکتی ہیں۔ امریکی نائب صدر وانس نے اعتراف کیا ہے کہ آج تیل کی قیمت کم ہے اور جنگ کے ابتدائی دنوں کے بلند ترین سطح کے مقابلے میں کافی نیچے آ چکی ہے۔ ہماری پہلی ترجیح یہی ہے کہ پورے ملک میں امریکیوں کے لیے تیل اور گیس سستے رہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اور ظاہر ہے دوسری ترجیح یہ ہے یقینی بنانا ہے کہ ایران کبھی جوہری ہتھیار حاصل نہ کرے۔ نائب صدر وانس ان امریکی عہدیداروں میں شامل رہے ہیں جنہوں نے فروری کے اواخر میں ایران کے خلاف شروع کیے گئے امریکی اور اسرائیل کے فضائی حملوں کے بارے میں نسبتاً زیادہ محتاط رویہ اختیار کیا تھا۔ امریکی حکام کا تازہ موقف ظاہر کرتا ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ اب زیادہ محتاط حکمت عملی کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ اس حکمت عملی میں ایران پر شدید اقتصادی دباؤ برقرار رکھنا، اس کی بندرگاہوں کی ناکہ بندی کا تسلسل اور اسے تیل فروخت کرنے سے روکنا شامل ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے انڈیا کے ساتھ سندھ طاس معاہدے کا حوالہ دیتے ہوئے واضح اور سخت تنبیہ کی ہے کہ پاکستان کا پانی اس کے لیے ایک ریڈ لائن ہے اور ملک کے آبی مفادات کو درپیش کسی بھی خطرے کا براہ راست اور مناسب جواب دیا جائے گا۔ جمعرات اور جمعے کی درمیانی شب اسلام آباد میں ایک اعلیٰ سطحی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے واضح کیا کہ پاکستان خطے میں امن کا خواہاں ہے، لیکن اس کی امن کی خواہش کو کسی طور پر بھی کمزوری نہ سمجھا جائے۔ بیان کے مطابق یادگار فتح کے افتتاح کی اس تقریب میں چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی، ارکان پارلیمان، سفارتکاروں اور مسلح افواج کے اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان نے چیف آف ڈیفنس فورسز اور چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی متحرک قیادت میں معرکہ حق کے دوران انڈین جارحیت کا بھرپور اور منہ توڑ جواب دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یادگار فتح قوم کے اتحاد، مسلح افواج کی طاقت اور ملک اور قوم کے لیے دی جانے والی قربانیوں کی مظہر ہے۔ یاد رہے کہ پاکستان بھر میں یوم آزادی کا جشن منایا گیا۔ اقوام متحدہ کے حکام نے خبردار کیا ہے کہ یمن میں ایک مرتبہ پھر بڑے پیمانے پر جنگ شروع ہونے کا خطرہ ہے، جبکہ ملک کا انسانی بحران سنگین صورتحال اختیار کر گیا ہے، جہاں بھوک بڑھ رہی ہے، صحت کا نظام تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا ہے اور لوگ مشکلات سے نمٹنے کے لیے اپنے آخری وسائل بھی استعمال کر چکے ہیں۔ یمن کے لیے اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے پینس گرینڈ برگ نے سلامتی کونسل کو یمن کے حالات پر بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ ملک میں عسکری سرگرمیاں بڑھی ہیں، جبکہ بحر احمر اور خلیج عدن میں حوثیوں کی جانب سے تجارتی بحری جہازوں پر حملے بھی دوبارہ شروع ہو گئے ہیں۔ اس صورتحال سے یمن کے وسیع تر علاقائی تنازع میں الجھنے کا خطرہ بھی بڑھ رہا ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر یمن میں سیاسی عمل میں آگے نہ بڑھا تو 2022 میں ہونے والی جنگ بندی سے پیدا ہونے والا موجودہ سکون ہمیشہ برقرار نہیں رہ سکتا۔ یمنیوں کے لیے دوبارہ جنگ چھیڑنے کا مطلب یہ ہوگا تعلیم، روزگار اور باعزت زندگی گزارنے جیسی عام انسانی خواہشات ایک مرتبہ پھر غارت ہو جائیں گی۔ اس کا مطلب یہ بھی ہوگا کہ ایک نئی نسل کو ملک کا مستقبل نئے سرے سے مشکل کرنے کا موقع دینے کے بجائے محاذ جنگ پر بھیج دیا جائے گا۔ UN حکام نے کشیدگی کا فوری خاتمہ کرتے ہوئے مضبوط اور پائیدار جنگ بندی کی جانب پیش رفت کرنے پر زور دیا ہے۔ ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک اور نظر۔ آبنائے ہرموز بند ہے اور اس پر ہمارا مکمل کنٹرول ہے، پاسداران انقلاب کا دعویٰ۔ امریکی فوج ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی غیر معینہ مدت کے لیے برقرار رکھ سکتی ہے، امریکی وزیر جنگ نے کیا دعویٰ۔ مکہ معاہدے کا مقصد دفاعی اور فوجی تعلقات کو زیادہ ادارے جاتی اور دائمی بنیاد پر مستحکم کرنا ہے، ترک وزارت دفاع کا بیان۔ تیرہ ممالک نے میری ٹائم ڈیفنس الائنس میں باضابطہ شمولیت کا اعلان کر دیا، 15 ممالک اس اتحاد کو مشترکہ اعلامیے پر دستخط کر چکے ہیں، سعودی وزارت دفاع کی تصدیق۔ امریکی صدر ٹرمپ کی مقبولیت میں تیزی سے کمی آ گئی، ایران جنگ اصل وجہ، تازہ رپورٹس میں انکشاف۔
پاکستان کا پانی اس کے لیے ایک ریڈ لائن ہے۔ یوم آزادی تقریب سے پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کا خطاب۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی عالمی خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے اور ساری سیاست کی ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔